مسلم اگنون کے رہنما دانیال عزیز کہتے ہیں کہ بات جہاں سے شروع ہوئی تھی وہاں ہی کھڑی ہے. عدالت بارہا کہہ رہی ہے کہ تحریک انصاف ثبوت پیش کرے. نئے بخاری اخباری خبروں کی بنیاد پر کہانیاں گھڑ رہے ہیں. سپریم کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے دانیال عزیز کا کہنا تھا کہ عدالت بارہا کہہ رہی ہے کہ تحریک انصاف ثبوت پیش کرے. نئے بخاری نے خود تسلیم کیا کہ ان کا موقف کمزور ہے. دانیال عزیز کا کہنا تھا کہ نئے بخاری اخباری خبروں کی بنیاد پر کہانیاں گھڑ رہے ہیں. ان کے پاس عدالت کے کسی سوال کا جواب نہیں تھا. دانیال عزیز کا کہنا تھا کہ مسلم اگنون کا موقف درست ثابت ہو رہا ہے. عمران خان نے خود کو الزام خان اور کلابازی خان ثابت کر دیا. کیس کو توڑ مروڑ کر پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.